اے آنسو تمہاری بھی عبادت کریں گے ہم. میں نے ابھی تک کہیں ایک بڑا آدمی زمین ادبی زمین ہے, بڑے بڑے اچھے مفاہیم زمین پر کہیں گئے. یہ باوقار کہتے ہیں اے آنسو تمہاری بھی عبادت کریں گے ہم جب روضہ نبی کی زیارت کریں گے, تمہاری بھی دعوت کریں گے ہم جب روضہ نبی کی زیارت کریں گے ہم. تو بہار سے شاعر کہتا ہے سنت ویس کرنے کی زندہ کریں گے ہم اور بن دیکھے مصطفیٰ سے محبت کریں گے ہم. سنت ویس کرنے کی زندہ کریں گے ہم بن دیکھے مصطفیٰ سے محبت کریں گے ہم. شاعری پورے ملک کے اندر ہوئی, یہ تاثر قائم ہوا, یہی شاعری بہار سے بنگال پہنچی. تو بنگال کا شاعر کہتا ہے شولو کبھی رسول کی مدحت کریں گے ہم, شولو کبھی رسول کی مدحت کریں گے ہم, یوں ہی ادا بلال کی سنت کریں گے ہم, یوں ہی ادا بلال کی سنت کریں گے ہم. تو اتراکھنڈ کی سرزمین سے استاد شورا رفاقت شہری کہتے ہیں کہ فضل خدا سے اپنی یہ عادت کریں گے ہم, فضل خدا سے اپنی یہ عادت کریں گے ہم, ہر دشمن نبی سے بغاوت کریں گے ہم. خیروں نبیوں بعد میں کرنا سوال تم, پہلے نبی کے اپنے زیارت کریں گے ہم. اور پرسان حال حشر میں ہوگا یہ جب کوئی آقا کہیں گے آؤ شفاعت کریں گے ہم, آقا کہیں گے آؤ, آقا کہیں گے آؤ, آقا کہیں گے آؤ شفاعت کریں گے ہم. ذرا محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. آپ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے تو محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. ہاتھوں کو اٹھاؤ, ذرا محبت سے اس بات کا احساس کرائیں سب لوگ استقبال کے ماحول میں, محبت سے کہہ دو سبحان اللہ. فضل خدا سے اپنی یہ عادت کریں گے ہم, ہر دشمن نبی پہ ہر دشمن نبی سے بغاوت کریں گے ہم. خیروں نذیروں بعد میں کرنا سوال تم, پہلے نبی سے اپنے پہلے نبی کی اپنے زیارت کریں گے ہم. اور پرسان حال حشر میں ہوگا نظر کوئی آقا کہیں گے آؤ شفاعت کریں گے ہم. دنیا کی الجھنوں سے نکل کر صبح مساء بس تذکرہ نبی کا رفاقت کریں گے ہم, بس تذکرہ نبی کا رفاقت کریں گے ہم, بس تذکرہ نبی کا رفاقت کریں گے ہم. اس قدر محبت میں تلخیاں نہیں ہوتی, گر میری بتاؤ میں خامیاں نہیں ہوتی. اور کیوں تلاش کرتے ہو تم امیر لوگوں کے, کیا غریب لوگوں کی بیٹیاں نہیں ہوتی, کیا غریب لوگوں کی بیٹیاں نہیں ہوتی. آئیے اس رنگ نور کے ماحول میں بہت ہی ادب اور احترام کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں اشتیاق رضا سلطانی سے جن کا تعلق بریلی شریف کی سرزمین سے ہے, وہ آئے نعت شاعری کی پاکیزہ بہار تقسیم کرے, سب لوگ شریف کے سفر ہو جائے اور محبت کے ساتھ استقبال کر لے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان غوث اعظم, مستقبل اعلی حضرت, آل انڈیا